بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم بنائیں گے چکن پلاؤ۔ ریسیپی بالکل دیگی سر چکن پلاؤ جس طرح دیگ والے بناتے ہیں، تو آج بنانا بہت ہی آسان ہے، اور دیکھتے ہیں ہمارے پاس کون کون سی چیز ہمیں ضرورت ہے، تو کیا کیا ہمیں چاہیے۔ چکن ہے ہمارے پاس، یہ ہمارے پاس گرم مسالے ہیں، آپ کو نظر آ رہے ہیں، میں دکھا رہا ہوں، الائچی، دال چینی، یہ وغیرہ مقصد ہے، کالی مرچیں۔ چکن ہمارے پاس آدھا کلو ہے، اور چاول جو ہمارے پاس 3 گلاس ہیں، یہ ہم نے بھگو کے رکھے ہوئے تھے۔ تو چلتے ہیں آؤ ریسیپی کی طرف۔ اس کا ہم نے چڑھا دیا، تو اس کے اوپر ہم آدھا کپ آئل ڈال دیں گے۔ آئل ہم زیادہ نہیں استعمال کریں گے، آئل نقصان ہوتا ہے، کیونکہ آدھا کپ ہی کافی ہے 3 گلاس چاول کے لیے، زیادہ آئلی بالکل ہی خراب کرتا ہے۔ یہ ایک پیاز ہے بڑا سائز، بریک کاٹا ہوا، اس کے اندر ہم یہ ایڈ کر دیں گے۔ اس کو ہم صحیح طریقے سے براؤن کریں گے فل۔ ویڈیو کو سٹیپ بائی سٹیپ دیکھا کریں کہ کیا کیا چیز ہم کر رہے ہیں، تو تب یہ آپ کو پتہ چلتا ہے کہ کہاں کون سی مسٹیک ہو رہی ہے ہمارے سے، جو اچھا پلاؤ دے گی اور اس طرح کا کلر کیوں نہیں آ رہا ہے۔ ماشاءاللہ ہم ان کو پیاز کو بالکل ہی جو براؤن کر رہے ہیں، یہ بالکل براؤن پیاز ہو جائیں، تو تب اس کے اندر پھر ہم نے چیزیں اور ایڈ کرنی ہیں۔ تو ماشاءاللہ پیاز ہمارے براؤن ہو رہے ہیں، اور جن لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلد سے کریں سبسکرائب، اور لائک کامنٹ پیارا سا کریں، اور کہاں سے کدھر سے دیکھ رہے ہیں، کون سی کنٹری سے دیکھ رہے ہیں، تاکہ ہم آپ کا شکریہ ادا کر سکیں۔ دیکھیں پیاز ہمارے براؤن ہو چکے ہیں، تو بالکل ہم ان کے اندر جو کھڑے مسالے ہیں وہ اس کے اندر ایڈ کر دیں گے۔ دال چینی ہے، ایک الائچی ہے، بادام پھول ہے، اور زیرہ 1 چمچ ہے۔ یہ اس کے اندر ہم ایڈ کر کے ان کو تھوڑا بنائیں، خوشبو ان کی اچھی خوشبو ہوتی ہے بہترین، کہ وہ اس کے اندر آ جائے خوشبو، تو بہترین سا بن جائے گا ماشاءاللہ۔ یہ ہمارے پاس ادرک، لہسن، اور ہم نے 3 4 ہری مرچیں اس میں گرینڈ کی ہوئی تھی، اس کا فلیور بہت اچھا آتا ہے۔ تو اس کو بھی ہم نے صحیح بنائی کیا ہے، ماشاءاللہ دیکھیں کس طرح پیارا کلر و بنائی ہو گیا۔ ابھی آئے گی ٹماٹر کی باری۔ اب اس کے اندر ہم نے ٹماٹر 3 ٹماٹر ہیں درمیانے سائز کے، وہ اس کے اندر ہم نے ڈال دیے۔ ٹھیک ہے، اس کو ہم تھوڑا سا بنائی کریں گے، بعد میں پھر دیکھتے ہیں کہ کیا اس کے اندر ڈالنا ہے۔ ماشاءاللہ ہم ان کو بنائی کر رہے ہیں، لیکن چیزیں دیکھیں گے سٹیپ بائی سٹیپ، تب آپ کو سمجھ آئے گی، اس طرح نہیں سمجھ آئے گی۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، مثالیں ابھی اس میں ایڈ نہیں کریں، کیوں؟ چکن ہم نے اس میں ابھی ایڈ کر دیا، اس کو ہم تھوڑا اس کے اندر بنائی کر کے اس میں پانی ایڈ کریں گے۔ مثالیں اسی وجہ سے ایڈ نہیں کرنے، جب ہم مثالیں اس میں ایڈ کرتے ہیں تو نیچے مسالہ لگنا شروع ہو جاتا ہے، تاکہ آپ کا مسالہ پھر صحیح نہیں بنتا، یا جل جاتا ہے، یا کوئی نہ کوئی مسئلہ مسائل ضرور آ جاتا ہے۔ 1 سے 1.5 گلاس پانی اس کے اندر ڈال دیا ہے۔ چکن کو ہم نے صحیح طریقے سے بنائی کی ہے، پھر اس میں ڈال دیا ہے مسالہ، بھی کوئی بھی نمک مرچ کچھ بھی نہیں ڈالا۔ دیکھیں اس کے بعد ہم نے اس کو 10 منٹ کے لیے رکھا ہوا تھا۔ 10 منٹ بعد دیکھیں کس طرح کلر، اور چکن بالکل سافٹ ہو چکا ہے، نرم ہو چکا ہے۔ یہ ابھی مسالے ہمارے پاس بریانی مسالہ ہے 2 چمچ، 1.5 چمچ نمک، اور 1 چمچ زیرہ پاؤڈر، اور 1 چمچ گرم مسالہ، اور جو ہے نا 1 چمچ ہم نے اس کے اندر ریڈ چلی ایڈ کر دی ہے۔ ہلدی اندر نہیں ایڈ کرنی، کیونکہ ہلدی سے پھر اس کا کلر اپنا نہیں آتا چاولوں کا۔ تو دیکھیں اس کو صحیح بنائی کریں، بہترین سی بنائی جب ہو جائے نا، تو کلر دیکھیں کتنا پیارا ماشاءاللہ آ رہا ہے۔ تو اسی طرح کلر آنا چاہیے، دیگی کلر، تبھی ہم ان کے اندر
4 گلاس پانی ایڈ کریں گے، کیونکہ ہمارے پاس 3 گلاس چاول تھے تو 1 گلاس فالتو ڈالیں گے۔ بعض اوقات لوگ نا ڈبل پانی ڈال دیتے ہیں، پھر چاول اندر گل کے حلوہ بن جاتا ہے، یہ نہیں کرنا۔ اس میں اگر 3 گلاس چاول ہیں آپ کے پاس تو 1 گلاس فالتو ڈالیں، کیونکہ ہمارے پاس باسمتی چاول ہے تو اسی وجہ سے وہ جلدی گل جاتا ہے۔ تو دیکھیں ماشاءاللہ کتنا پیارا ابال آنا شروع ہو گیا ہمارا۔ تو یہ چاول ہے 3 گلاس ہم اس کے اندر ایڈ کر دیں گے، اس کو ہم ایڈ کر کے تھوڑا مکس کر دیں گے۔ تو اس کو دم اس ٹائم لگائیں گے جس ٹائم اس کا پانی بالکل خشک ہو جائے۔ دیکھیں اس کے اندر ہم نے اس کو مکس کر دینا ہے۔ اندر ہم نے مرچیں بھی ڈال دی ہیں 2-3 ہری والی مرچیں ڈال دی ہیں۔ تو اب یہ دیکھیں پانی ان کا خشک ہونا شروع ہو گیا ہے، ابال آ گیا ہے تو پانی بھی خشک ہو رہا ہے۔ ابھی ماشاءاللہ دیکھیں دم لگنا شروع ہو جائے گا، تو بالکل ہم اس کو 10 سے 15 منٹ بعد چیک کیا تو ماشاءاللہ ماشاءاللہ کتنا پیارا کلر آ گیا۔ اگر آپ کو بھی یہ ریسیپی اچھی لگی ہو تو ضرور ٹرائی کریں۔ ہمیں دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ، اپنا بھی خیال رکھیے گا اور اپنے پیاروں کی دعا کے ساتھ شکریہ۔ اللہ حافظ، بائے بائے۔